جی السلام علیکم۔ یہ جی ہمارا پرانا روایتی سسٹم ہے، سیٹ اپ ہے۔ یہ ہم نے بچڑیاں لی تھیں، اب ماشاءاللہ الحمدللہ یہ گائے بن گئی ہیں۔ یہ جناب ان کو بعد میں یہ درختوں کی چھاؤں کے نیچے باندھ دیا جاتا تھا، تو اب ان کا شیڈ بنا رہے ہیں، وہ بھی دکھائیں گے آپ کو۔ یہ سب بچڑیاں تھیں، 15-16 بچڑیاں لی تھیں، تو اب ماشاءاللہ یہ جناب 3-4 جو ہے دودھ دے رہی ہیں، باقی سب پریگننٹ ہیں۔ تو یہ بہت ہی کم انویسٹمنٹ سے جناب ہم کام شروع کر رہے ہیں، اور آپ دوستوں کو بھی بتائیں گے کہ تھوڑے پیسوں سے بھی ڈیری فارمنگ ہو سکتی ہے اور آگے اس کو لے جایا جا سکتا ہے۔ تو اب ان کا ہم شیڈ بنا رہے ہیں، کیونکہ ادھر سے اب جگہ کم پڑ رہی ہے، اور ان کو باندھنا، کھولنا، پانی پلانا، سب ٹائم زیادہ خرچ ہوتا ہے اس میں۔ یہ ان کا سیٹ اپ بنا رہے ہیں۔ تو یہ فی الحال ایک سائڈ بنائی ہے جتنے جانور ہیں، کہ کم سے کم خرچہ ہو اور جانور ہم بڑھا سکیں۔ جب یہ جانوروں سے یہ جگہ فل ہو جائے گی تو اس کے بعد ہم دوسری سائڈ بنائیں گے، پھر اس کے بعد یہ جو کھرلی ہے اس کے اوپر چھت ڈالیں گے۔ یہ 3 چھت والا بنے گا، تو ہم نے صرف ابھی گزارا کرنے کے لیے یہ تھوڑا سا سیٹ اپ بنایا ہے۔ اگر آپ کو اچھا لگا تو لائک سبسکرائب کر دیں۔